अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टॉक दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन, इस्लामाबाद में एक बहुत अहम मुज़ाकरात हो रहा है और इस मुज़ाकरात के बारे में आप बहुत सारी राय सुन रहे होंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये मुज़ाकरात जो सुपर पावर अमेरिका और एक ऐसी पावर जो कि बेसिकली वो सुपर पावर भी नहीं है, वो एटमी पावर भी नहीं है, लेकिन उस पावर ने कहा यह जा रहा है कि अमेरिका को शिकस्त दी है। और किस तरह शिकस्त है कि जब अमेरिका सुपर पावर और इज़राइल जो अपने खित्ते की बहुत बड़ी ताकत है, जब ये दोनों मिलकर ईरान पे हमला आवर होते हैं और फिर खलीज ममालिक से भी अमेरिका जैसी सुपर पावर को सपोर्ट मिलती है, उसके बावजूद अगर ईरान जानी और माली नुकसान हासिल करता है लेकिन अमेरिका अपने टारगेट को अचीव नहीं कर पाता, तो इसका मतलब है, कहा यह जाता है कि ईरान फतह याब हुआ और अमेरिका को शिकस्त हुई। और जिस तरह ईरान ने, जिसके ऊपर तकरीबन कई सालों से सैंक्शन था, वो मुल्क जिसको आइसोलेट कर दिया गया था, लेकिन उस मुल्क ने अमेरिका जैसी सुपर पावर और इज़राइल जैसी खित्ते की एक जदीद ताकत रखने वाली क़ुव्वत को दूसरे जो मुनाफिकीन की क़ुव्वतें हैं जो खलीज ममालिक में, उनके साथ मिलकर ईरान को जानी नुकसान तो पहुंचाया, माली नुकसान भी पहुंचाया, लेकिन जो उनकी टारगेट था कि ईरान को घुटनों पे गिराएंगे, शिकस्त देंगे, उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम तबाह कर देंगे, उसमें रिजिम चेंज कर देंगे, ईरान को शिकस्त देंगे, उसको बांध देंगे, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो कि ईरान ने बंद किया है उसको खोल देंगे और ईरान को तबाह कर देंगे। यहाँ तक कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम उसकी तहजीब को ख़त्म कर देंगे। उसका नतीजा क्या निकला कि आज अमेरिका कई हज़ार किलोमीटर दूर पाकिस्तान में आ रहा है, सुपर पावर है और ईरान के साथ मुज़ाकरात कर रहा है। अब इन मुज़ाकरात का मुस्तक़बिल क्या है? ज़ाहिर है दुनिया तो ये चाह रही है, क्योंकि ये एक इतनी ख़तरनाक लड़ाई बढ़ गई थी और एटम बम का जिक्र आ रहा था कि उसे मारा जाएगा और ख़तरनाक किस्म के मिसाइल के इस्तेमाल भी किया गया। ऐसी सूरत हाल में तीसरी आलमी जंग की तरफ दुनिया बढ़ रही थी और ख़तरनाक सूरत हाल थी कि कई बड़ी कैजुअल्टीज़ होगी और इस डोनाल्ड ट्रंप से कोई उम्मीद नहीं थी कि ये अपनी शिकस्त के हाथों मजबूर होकर इतना फ्रस्ट्रेटेड होता कि ये ईरान पे एटम बम मार देता। तो दुनिया तो यही चाह रही है कि ये मुज़ाकरात कामयाब हो और इन मुज़ाकरात के बाद जो ये 14 या 15 दिन का सीज़ फायर है, ये मुस्तकिल जंग बंदी हो जाए और ये मसला ख़त्म हो जाए। लेकिन जो डिमांड है, जो अमेरिका डिमांड कर रहा है, जो ईरान की बातें हैं, उससे नहीं लगता कि ये एक टेबल पे टॉक्स जो है ये मसला हल कर देगी। देखिए, पाकिस्तान इन दोनों को टेबल पे लेकर आया है, बैठाया है, ये बहुत बड़ी जीत है पाकिस्तान की, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के आसिम मुनीर का इसमें बहुत बड़ा रोल है। लेकिन पाकिस्तान गारंटर नहीं हो सकता। कैसे गारंटर हो सकता है पाकिस्तान सुपर पावर का कि कल अगर फ़र्ज़ कीजिए कि कोई एग्रीमेंट हो जाए और पाकिस्तान उसका गारंटर हो जाए और कल अमेरिका उसकी नफ़ी कर दे, तो पाकिस्तान अमेरिका क्या बिगाड़ सकता है? वो सुपर पावर है। तो सवाल ये पैदा होता है कि गारंटर तो पाकिस्तान, मेरा अपना ख्याल है, कभी भी नहीं होगा, बल्कि उसने फैसिलिटेट किया है, इन दोनों को बैठाया, ये भी एक बहुत बड़ी जीत है पाकिस्तान के लिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन दोनों को ये फैसला करना है कि आया ये जंग आगे जाएगी या ये जंग बंद होगी या ये मुस्तकिल होगी। और इस सिलसिले में यकीनन ईरान के जो खदशात हैं वो ये है कि वो अमेरिका पे ट्रस्ट नहीं कर रहा, वो कह रहा है। और 2-3 बातों पे, बहुत सारी बातें हैं, जो 10 पॉइंट्स आए उन 10 पॉइंट्स को रखें या अमेरिका के 15 पॉइंट्स आए उनको रखें, लेकिन अमूमी तौर पर ईरान ये कह रहा है कि बैठने से पहले या बैठेंगे हम, बैठने से पहले 2 बातें क्लियर होनी चाहिए। एक तो ये कि लबनान को उस एग्रीमेंट का हिस्सा बनाया जाए, क्योंकि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की एक ट्वीट गई थी जिसमें उन्होंने लिखा था
کہ یہ سیز فائر میں جو وقتی سیز فائر ہے اس میں لبنان بھی حصہ ہے، وہاں پہ بمباری اسرائیل نہیں کرے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا اور اسرائیل نے اپنی تاریخ کی بدترین بمباری کی، جس میں 300 افراد فوری طور پر شہید ہو گئے اور بہت بڑا نقصان ہوا، اور جس کے بعد ایران کا یہ ارادہ تھا کہ وہ حملہ کرے گا تل ابیب پر، لیکن اس نے روک دیا پاکستان کی ریکویسٹ پہ، اور پاکستان کی ریکویسٹ پہ اس نے حملہ نہیں کیا، اور ابھی بھی وہ پاکستان کی ریکویسٹ پہ آیا ہے، جبکہ وہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں امریکہ پہ ٹرسٹ نہیں ہے، کسی دنیا کو ٹرسٹ نہیں، ایون پاکستان کو بھی ٹرسٹ نہیں ہوگا امریکہ پہ، کیونکہ امریکہ پاکستان کو 1947 سے لے کر 2025 تک کئی دھوکے دے چکا ہے، تو کیسے پاکستان ٹرسٹ کرے گا یا پاکستانی ٹرسٹ کریں گے؟ تو ایران نے تو کہہ دیا ہم صرف پاکستان کی بنیاد پہ آئے ہیں، اور ان مذاکرات سے وہ کہتا ہے کہ میں حوصلہ افزا نہیں ہوں، کیونکہ جو وہ باتیں کر رہا ہے، کیونکہ وہ کسی صورت میں اپنے پراکسی کو نہیں چھوڑے گا، کیونکہ وہ اس کی طاقت ہے، انہوں نے اس کے لیے لڑے ہیں، جانیں دی ہیں، تو کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ کیا امریکہ اسرائیل کو چھوڑ سکتا ہے؟ کیا امریکہ ان لوگوں کو چھوڑ سکتا ہے جو اس کی پراکسی ہے؟ تو ایران کیسے چھوڑتا ہے؟ اسی طرح ہرمز کا اختیار امریکہ کے حوالے کیسے کیا جائے گا؟ ایران کہہ چکا ہے کہ یہ ہرمز کا اختیار صرف عمان اور ایران کے پاس رہے گا، پھر اثاثے ہیں، پھر نیوکلر ہے، بہت سارے مسئلے ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ یہ ٹاکس میں بیٹھنا ایک کامیابی تو ہے، لیکن جو دو ممالک کے ایک دوسرے کے اوپر اعتماد سازی ہے، کیونکہ ٹرمپ بھی بار بار کہہ رہا ہے ایران پہ ہمیں ٹرسٹ نہیں ہے، ایران پہ یہ نہیں ہے، اور ایران ابھی یہ کہہ رہا ہے، بلکہ پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ ٹرمپ پہ ٹرسٹ کیسے ہو سکتا ہے، اور ایسی صورتحال میں ابھی بھی نیتن یاہو دھمکیاں دے رہا ہے اور اسرائیل بمباری کر رہا ہے، اٹیک کر رہا ہے فلسطین میں بھی اور لبنان میں بھی، اس کے باوجود ایران ٹیبل پہ بیٹھا ہوا ہے۔ لیکن آنے والا جو وقت ہے، کیا یہ ٹیبل امریکہ اور ایران کے درمیان کسی اہم معاملات پر نیگوسیشن ہو جائے گی، چند باتوں پہ جو بڑے باتیں، تاکہ یہ جنگ رک جائے اور یہ مسئلہ آگے چلا جائے، یعنی یہ جنگ بندی ایک مستقل ہو جائے اور آئندہ ایران اور اسرائیل اور امریکہ کے درمیان کانفلکٹ نہ ہو؟ بڑا مشکل ہے، کیونکہ امریکہ کی پوری ڈور جو ہے وہ اسرائیل کے ہاتھ میں، اور اسرائیل اور آئی پیک جو امریکن اسرائیل پبلک افیئرز کمیٹی ہے، جو زائونسٹ ہے، وہ کسی صورت میں نہیں چاہیں گے کہ ایران اور امریکہ کی کمپرومائز ہو۔ آپ نے جان کیری کا اسٹیٹمنٹ سنا ہوگا، انہوں نے یہ کہا تھا کہ نیتن یاہو بش کے پاس آیا کہ ایران پہ حملہ کرو، نیتن یاہو اوباما کے پاس آیا کہ حملہ کرو، نیتن یاہو آپ کے جو بائیڈن کے پاس آیا کہ حملہ کرو، تینوں صدور نے نیتن یاہو کو منع کیا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو کی بات مانی، اور آج کنڈیشن یہ ہے کہ 80% وہ صدر جو ایک بہت بڑی وکٹری سے آیا تھا عوام کی، آج اس کی وکٹری کا یہ حال ہے صرف 1.5-2 سال میں کہ وہ اس وقت دنیا کا اور امریکہ کا سب سے ورسٹ پریزیڈنٹ بن گیا ہے، جس کی مقبولیت زمین پہ آ گئی ہے۔ 80% اس وقت امریکن ڈونلڈ ٹرمپ سے استعفیٰ مانگ رہے ہیں، اور اس کو امپیچمنٹ کے لیے فائل بھی ہو گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آیا امپیچمنٹ ہوتی ہے یا 2026 نومبر جو کہ مڈ ٹرم الیکشن ہے وہاں تک جاتا ہے معاملہ، اور وہاں امریکن عوام فیصلہ کرتے ہیں، یا پھر سینٹ اور کانگریس فیصلہ کرتی ہے، جو کہ بل آلریڈی ٹیبل کر چکی ہے، اور اس مذاکرات پہ پوری دنیا کی توجہ ہے۔ لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس میں جو فریق ہے وہ فریق ایک ایسے فریق سے کنٹرول ہوتا ہے جو نہیں چاہتا ہے کہ یہ جنگ ختم ہو، اور امریکہ کی اندر جو ایک بہت بڑی تبدیلی بھی آئی ہوئی ہے، اور بہت بڑی وہاں پہ فوجیوں کی ریئیکشن تک آ گیا ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا صدر اسرائیل کی بات مان رہا ہے۔ اور کیوں؟ کیونکہ اسرائیل ڈائریکٹلی ڈیل کرتا ہے آئی پیک کو، اور آئی پیک امریکہ کی اہم ترین شخصیت کو کنٹرول کرتا ہے، وہ اہم ترین ادارے کو کنٹرول کرتا ہے، اس کی پوری اکانومی کو کنٹرول کرتا ہے، میڈیا کو کنٹرول کرتا ہے، اور آئی پیک بھی نہیں چاہتا ہے کہ ایران اور امریکہ کی یا اسرائیل کی جنگ ختم ہو، وہ چاہتا ہے کہ ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے، اینڈ دین اس کے بعد پاکستان۔
دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.